مہمانوں کو خوش آمدید کہتا ہوں بلوچستان اسمبلی میں بلوچستان آنے پہ. سر جیسا امن و امان کے حوالے سے دکی اور کوئٹہ کا جو واقعات انتہائی افسوسناک, کیونکہ ہم ایک, جیسے نواب صاحب نے کہا کہ ہمارے یہاں قبائلی روایات ہیں اور ہم قبائلی لوگ ہیں, اور اس میں ہی ہم نے دیکھا کہ بی ایم سی میں آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ماؤں بہنوں کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا گیا اس پر وہاں کے جو وی سی ہے اس کا طرز ایسا ہے کہ جیسے پرائمری کے اسٹوڈنٹس ہیں, وہ پڑھے لکھے نوجوان ہیں, ہمارے آنے والے مہمان ہیں, اسی میں ہمارے سب ہاؤس جابز یا دوسرے ہمارے فائنل ایئرس کے اسٹوڈنٹس ہیں, ان کا طریقہ کیا, اس کے بستر وغیرہ سب کچھ انہوں نے گرلیوں میں پھینک دیے بائی فورس. اگر ہم اس کو ایسے ہی چھوڑیں تو روایت ہمیں نہیں چھوڑیں گے. اگر اس فلور پر ہم کہیں, وزیر داخلہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, اگر اس کے لیے جیسے دوسرے کلیگس نے بتایا دکی والا واقعہ, اس میں بھی آپ ایک ایسا کمیٹی بنائے جس میں ہمارے ٹریزری بینچ سے بھی ہوں اور یہاں سے بھی لوگ ہوں, وہ یا وی سی صاحب کو آپ یہاں بیٹھے بلائیں, اس کمیٹی کے سامنے بٹھائیں تاکہ ہم, یا دکی والا واقعہ وہاں سے آپ اگر کسی کو بلائیں, تو اس پر اگر سنجیدگی سے ہم نہیں دیکھیں گے تو آنے والے وقت میں ظاہر ایسے اور بھی واقعات ہوں گے. اس کی تدارک کے لیے اگر آپ ایک رولنگ دے دیں اور اس کے لیے آگے اس کا لائے عمل.